अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है। आईएमएफ का मसरूफ हफ्ता है। पाकिस्तान के अंदर चीफ जस्टिस से सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन से मुलाकात हुई है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में आईएमएफ के इस हफ्ते के ऊपर बात करेंगे। उसके बाद क्या हुकूमत ने खत पढ़ लिया है। हम प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हुकूमत से पूछेंगे कि जी तहरीक इंसाफ के सरबराह ने इमरान खान साहब ने 3 खत लिखे हैं, आपने पढ़े हैं या नहीं पढ़े हैं, या इसका कोई जवाब देने का आपके इरादा है या नहीं है। आखिर में लापता मुस्तफ़ा, वो लड़का जो कराची में गायब था गुज़श्ता 1 महीने से, उसकी लाश आज मिल गई है। बहुत ही दिलखराश दास्तान है। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में इस पर बात करेंगे। आगाज करते हैं सुप्रीम कोर्ट में। आज हमने देखा कि 3 तैनात हुए हैं 7 नए जजेस। उनकी तहरीके जो तकरीबे हल्फ बर्दारी हुई है, और इसके अलावा सिंध और पेशावर हाई कोर्ट्स के कायम मकाम चीफ जस्टिस की भी हल्फ बर्दारी की आज तकरीब हुई है। तो अगर हम देखें अदालती फ्रंट पे बड़ा हंगामा खेज ये वीक रहा है, ये हफ्ता रहा है। इस दौरान आईएमएफ का वफद जो पाकिस्तान आया हुआ था उसने भी बड़ी यूनिक मुलाकातें की हैं जो आज से पहले पाकिस्तान की तारीख में नहीं की गई हैं। पहली मुलाकात हमने देखा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ हुई। दूसरी मुलाकात आज सुप्रीम कोर्ट बार के ओहदेदारान के साथ हुई। ये बड़ी एक पिकुलियर और यूनिक मुलाकात थी। इसकी नौबत क्यों पेश आई, प्रोग्राम के पहले से इस पे भी बात करेंगे। जो एलामिया सामने आया है वो एलामिया क्या कहता है। एलामिया के मुताबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार ने मातहत अदलिया में ज़ेर इल्तवा मुकदमात की निशानदही की। आईएमएफ वफ्द को जजेस की कम तादाद, सालिसी निज़ाम की अहमियत से भी आगाह किया। वफ्द से करप्शन के खात्मे और बैरूनी सरमायाकारी के लिए मुजाजकार माहौल पर बात हुई। आईएमएफ वफ्द के साथ कानूनी इस्लाहात और गुड गवर्नेंस पर भी तबादला ख्याल हुआ। सदर सुप्रीम कोर्ट बार ने अदलिया में एहतसाब के निज़ाम की तफसीलात से आगाह किया। सदर सुप्रीम कोर्ट बार ने इस बात की निशानदही की कि अदालती निज़ाम में सजा और जजा का निज़ाम पहले से मौजूद है। सदर बार ने कहा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल आला अदलिया के जजों के खिलाफ शिकायत का अजाला करती है। इसके अलावा मुतल्लिका हाई कोर्ट्स जिली जजों से मुतालिक मामलात को देखती हैं। एलामिया के मुताबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार ने कानून की हुक्मरानी को एक जमहूरी मुआशरे की बुनियाद करार दिया है। इससे पहले 11 फरवरी को एक मुलाकात हुई और वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याया अफरीदी साहब के साथ मुलाकात हुई। ये भी बड़ी यूनिक मुलाकात थी, अपने तय की अगर हम कहें बहुत ही ज्यादा अनोखी मुलाकात थी। इसका जो एलामिया आया उसमें बताया गया कि आईएमएफ वफ्द ने चीफ जस्टिस से मुलाकात की है। चीफ जस्टिस ने वफ्द का खैर मकदम किया, अदालती कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए जारी कोशिशों का जायजा लिया। उन्होंने कहा कि अदलिया आज़ाद इदारा है, बतौर सरबराह उसकी खुद मुख्तारी का तहफ़्फ़ुज़ उनकी जिम्मेदारी है। ये उस पूरे एलामिये में लिखा हुआ है। मुलाकात में चीफ जस्टिस ने जुडिशल कमीशन से मुतालिक अहम आइनी पेशरफ्त और इस्लाहात पर रोशनी डाली और आला सतह की अदालती तकर्रियां, अदालती एहतसाब, जुडिशल कमीशन की तंजीम नौ के बारे में बताया। एलामिये में कहा गया कि मुलाकात के दौरान अदालती एहतसाब और जजों के खिलाफ शिकायत के अजाले के तरीक़ेकार पर भी गुफ्तगू हुई। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जारी करदा बयान के मुताबिक चीफ जस्टिस ने आईएमएफ के वफ्द से मुलाकात वजारत खजाना की दरख्वास्त पर की थी और आईएमएफ वफ्द और चीफ जस्टिस की मुलाकात ऐसे वक्त में हुई है जब रवा माह के आखिर में मालियाती फंड का एक और वफ्द हुकूमत की मुआशी पॉलिसियों का जायजा लेने इस्लामाबाद आने वाला है। वजीर कानून कहते हैं कि जी केसेस की मेरिट पे बात नहीं हुई है, वैसे ओवरऑल गुफ्तगू हुई है। चिट्ठियां बहुत लिखी जाती है ना आईएमएफ को, इसलिए वजारत कानून का इस पे क्या मौक़िफ़ है, सुनिए। कल जो सियासत का जिस तरह का मामला है कि चिट्ठियां इतनी लिखी जाती हैं आईएमएफ को और उनमें हाल पुकार की जाती है कि अदालतों में ये हो रहा है और फलां पे ये हो रहा है, तो आप इस पे एक्शन करें। चीफ जस्टिस साहब से एज हेड ऑफ इंस्टीट्यूशन टाइम मांगा था कि हम कुछ अमूर पे आपसे बात करना चाहते हैं, जिसमें ये सारे एरियाज जो थे कवर हुए। एक खुशगवार माहौल में कोई अदालती मुकदमे में आईएमएफ नहीं गया, ना उन्होंने कुछ सीएम फाइल की है। जुडिशरी ने अगर उनकी मर्जी से मुलाकात करें, दे कुड हैव एटलीस्ट कह सकते थे कि हम जुडिशरी नहीं मिलना चाहती, लेकिन जुडिशरी की हेल्प जो है फाइनेंशियल डिसिप्लिन में बड़ी वाइटल है, इसलिए आईएमएफ उनको मिला है। हमें जो पैसे मिले हैं, जो प्रोग्राम मिला है, जो है फाइनेंशियल हेल्प मिली है, जो ब्रीदिंग स्पेस मिली है, वो आईएमएफ की वजह से मिले हैं। हमारी मजबूरी है, कोई मर्जी नहीं है। मर्जी से नहीं, मजबूरी की वजह से मिले हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ये बात कह रहे हैं। प्रोग्राम के पहले से में मियां रऊफ अता साहब सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के आज इस मुलाकात का हिस्सा थे। उनसे पूछेंगे कि वहां क्या बातचीत हुई और क्या उनको लगा कुछ यूनिक इस मुलाकात के हवाले से। शहबाज राना साहब जिनकी ओरिजिनल ये खबर थी, जिन्होंने पिछले हफ्ते ही बता दिया था कि इस हफ्ते मुलाकातें होने जा रही हैं। आईएमएफ के रेगुलर मैंडेट के अलावा ये बड़ी इंटेंस मुलाकातें हैं, इस पे हम बात करेंगे। रऊफ साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए, क्योंकि आपसे मुलाकात हुई है, आपसे ही गुफ्तगू का आगाज करते हैं। आज की जो ये मीटिंग थी, ये आपको लगा कि ये एक यूनिक बात थी? इससे पहले तो आईएमएफ का वफ्द कभी नहीं मिला सुप्रीम कोर्ट की बार एसोसिएशन से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में मदऊ करने का। कल मैं ऑफिस से निकलने लगा तो ऑफिस से मुझे टेलीफोन कॉल आई कि एक
ای میل آئی ہے جس میں آئی ایم ایف کا وفد جو ہے وہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے جو صدر ہیں اور پاکستان بار کونسل کے رکن اور ان کے ساتھ ملاقات کرنے کی خواہش کا اظہار کیا ہے. تو میں نے ای میل کے جواب میں کہا کہ ٹھیک ہے ملاقات کر لیتے ہیں. تو وینیو تھا، تو وینیو انہوں نے تعین کیا، یہ سرینا ہوٹل کا ایک میٹنگ روم تھا، وہاں پہ اس کے ملاقات کے لیے آج ہم چلے گئے. جو طے کیا گیا تھا 3 بجے کا ٹائم تھا. تو میں اس پروگرام تقریباً 3 بجے اس ملاقات کا آغاز ہوا، اور ملاقات جب گئے وہاں سے مجھے جو اس پروگرام سے لگا یہ کوئی مشاورتی اجلاس تھا، کوئی ان پٹ لینا چاہ رہے تھے. یہ ان پٹ لینا چاہ رہے تھے، یہ ان پٹ جو لینا چاہ رہے تھے اس کے متعلق پہلا جب گئے وہاں پر تو انہوں نے کہا کہ اپنا مقصد بیان کیا، ہم یہاں پر پاکستان میں آئے ہیں. تو یہ آئی ایم ایف کا جو پروگرام یہ مختلف جو خاص کر جیسے چیف جسٹس پاکستان سے ملاقات ان کی ہوئی، عدالتی جو نظام ہے اس کو بھی دیکھنا چاہ رہے تھوڑا سا کہ سسٹم جو جوڈیشل سسٹم ہے کیسے ورک کر رہا ہے پاکستان کے اندر. صحیح. اور اس کے ساتھ جب بات کا آغاز ہوا تو انہوں نے مقصد بیان کیا، پھر ان کے ساتھ کہا کہ ہم آپ چونکہ بعد جو ایک آزاد ادارہ ہے تو آپ کی رائے تھوڑا معتبر ہو سکتی ہے. تو اس حوالے سے انہوں نے ان پٹ لینا چاہا. فوکس کس چیز پہ تھا سر؟ فوکس کس چیز کے اوپر تھا؟ کیونکہ جیسے پہلے یہ ملاقاتیں ہوتی نہیں ہیں، اب کیا ایسی خاص بات وہ کرنے آئے یا پوچھنے آئے؟ یہ پہلی دفعہ یہ تھی ملاقات، پہلی دفعہ میں نے پاکستان کی تاریخ میں یہ بار کو اسے انہوں نے جو رابطہ کیا ہے. تو بار کے حوالے سے چونکہ چلے شہباز ہم چاہ رہے ہیں ان کی آواز ہم فکس کر لیں، بیچ میں وہ انٹرنیٹ کا مسئلہ ہو رہا ہے. یہ جو ملاقات ہے یہ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ کل لاسٹ منٹ کے اوپر ای میل آئی ہے، کیا یہ اسکیجولڈ نہیں تھی یا تھی پہلے ایجنڈے کے اوپر؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ مس ماریہ. یہ جو میری اطلاع ہے سپریم کورٹ بار ایسوسیشن والی ملاقات یہ اسکیجولڈ نہیں تھی. جو ایجنڈا مشن کے پاکستان آنے سے پہلے تھا اس کا یہ حصہ نہیں تھا. اس کا مطلب ہے کہ 2 باتیں اس میں واضح ہو جاتی ہیں. ایک تو یہ کہ جو 11 فروری کی ملاقات تھی چیف جسٹس پاکستان کے ساتھ، اس کے بعد ان کی غالباً پوری طرح تسلی نہیں ہوئی. یہی وجہ کہ انہوں نے سوچا یہ ہوگا کہ اس کے اوپر ایک انڈیپینڈنٹ جو ایک ویو ہے وہ لے لیا جائے. بٹ اس پہ اوور آل مجھے تھوڑا سا نا حیرانگی بھی ہو رہی ہے. جو چیز ہمیں ایز اے پاکستانی سوچنی چاہیے وہ یہ کہ ہم کیوں اتنی ایکسس دے رہے ہیں انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کو ان معاملات میں جو ان کا کام نہیں ہے. گڈ گورننس، اینٹی کرپشن، منی لانڈرنگ، یہ رجیم جو تھا ان کا 2018 میں آ گیا تھا. ابھی آپ نے جو شارٹس سنوائے ہیں اس میں لا منسٹر بھی ڈیفینڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، پاکستان کے ڈیفنس منسٹر بھی اس کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. مطلب ایک فائنینشیل انسٹیٹیوشن کا کسی ملک کے اس طرح کے لیگل معاملات کے ساتھ اور اتنی مائکرو لیول پر جا کر اس کو ڈیل کرنے کی اجازت دینا یہ بہت ہی حیران کن ہوتا جا رہا ہے. اگر رول آف لا کی بات کرنی ہے، گورننس کی بات کرنی ہے، تو منسٹری آف لا اینڈ جسٹس بیٹھی ہوئی ہے، اس کے سیکرٹری سے ملتے، منسٹر سے ملتے، لا منسٹر سے، تو بات سمجھ آتی تھی. اب سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک ایسا ادارہ جس کی اسپیشلائزیشن ہی ملکوں کو دیوالیہ ہونے سے بچانا ہے، وہ پاکستان کے چیف جسٹس کے ساتھ مل کر، پاکستان کی ایک سپریم کورٹ کی بار کے ساتھ مل کر وہ کیا حاصل کرنا چاہ رہا ہے، اور کیوں ہم ان کو اتنا ڈیپ الاؤ کر رہے ہیں سسٹم کے اندر آنے دینے کے لیے. یہ چیز مجھے تھوڑی سی یہ مجھے پنچ کر رہی ہے. رؤوف صاحب اس کا جواب دینا چاہتے ہیں. میں تھوڑی گزارش کرنا چاہتا ہوں. شہباز صاحب ان کے رؤوف صاحب کا موقف سنتے پھر میں آپ کے پاس دوبارہ آتی ہوں. جی رؤوف صاحب. جی میں نے اس سے پہلے وزارت خارجہ کی جو سیکرٹری خارجہ ان کے آفس سے رجوع کیا کہ ملاقات کرنی چاہیے نہیں کرنی چاہیے. 2-3 دفعہ میں نے ٹیلی فون کال کروائی لیکن ان کی طرف سے کوئی جواب جو آیا انہوں نے کہا یہ فنانس سے ریلیٹڈ اس بارے میں ہم آپ کو کوئی بتا نہیں سکتے. لہٰذا میں نے تو پہلے اپنا اخلاقی ذمہ داری پوری کی کہ اپنی وزارت خارجہ سے اس بارے میں معلومات لے لوں. اگر وہ کہیں گے ملاقات کریں گے، اگر نہیں کہیں گے تو نہیں ملاقات کریں گے. لیکن ان کی طرف سے رسپانس نہیں آیا. بہرحال ہم چلے گئے اپنی ریاست کے مفاد میں، وہاں پر گئے، وہاں پہ ہم نے ان پٹ دیا ان کو کہ واقعی فوکس کس چیز پہ تھا رؤوف صاحب؟ ان کا فوکس کرپشن پہ تھا، بیڈ گورننس پہ تھا، عدالتی جو ریفارم ہے، عدالتی جو سسٹم ورک کر رہا ہے اس کے حوالے تھا، پراپرٹی رائٹ کے حوالے سے تھا، کمرشل جو کنٹریکٹس ہیں جو ملکوں کے درمیان ہو رہے ہیں ان کے حوالے سے تھا کہ آپ کا جو فورم ہے، جو آپ کا سسٹم جوڈیشل یہاں پہ ورک کر رہا ہے، کیا وہ اگر کوئی تنازع اٹھ جاتا ہے اس میں کوئی اس کا
حل کس طریقے سے نکلے گا, تیزی سے نکلے گا یا اس میں ٹائم لگتے ہیں, کیسز کیوں زیادہ پینڈنگ پڑے ہوئے, یہ تمام چیزوں کے اوپر جو کافی فوکس رہا ہے ان کا ہمارے ساتھ جو ہے. اچھا ٹھیک ہے, اور کوئی یونیک بات ہوئی ہو, بیکاز یہ پھر آپ کا انپٹ اس کے اوپر اگر وہ لے رہے ہیں تو کیا انہوں نے کچھ ماضی کی تلخیوں کے حوالے کا بھی ذکر کیا کہ اس وجہ سے انپٹ کی ضرورت ہے, کانٹیکسٹ بتایا اس ملاقات کا کہ بھئی ہم اس لیے آپ سے مل رہے ہیں؟ میں جو اس میں گیس کر چکا ہوں کیا ہے جو میں نے وہاں پہ, میرے خیال میں چونکہ پاکستان اس وقت کافی مقروض ہو چکا ہے اور IMF کو اپنی جو انسٹالمنٹ ہے واپس لینے کے لیے شاید وہ محسوس کر رہے ہیں کہ آنے والے وقت میں اگر بہتری نہ لائی گئی تو ہماری انسٹالمنٹ بھی ان سے واپس لینا مشکل ہو جائیں گی. تو اس لیے اگر نیو انویسٹر آنا چاہ رہے ہیں اس پاکستان میں تو اگر وہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے ان کے جوڈیشل سسٹم کو دیکھ کے شاید ان سے اپروول لیں کہ تب جا کے ہم انویسٹ کریں گے. اگر کل ہمارے کوئی ڈسپیوٹ پیدا ہو جاتے ہیں, کوئی کنٹریکچوئل ایبلیگیشن ہے, ان کو اگر انفورس کرانا ہے تو یہ کس طرح ہوں گے یہ سارا سسٹم. تو میرا خیال اس بارے میں انپٹ وہ لے رہے تھے. یہ مشاورتی اجلاس مجھے زیادہ لگا ہے, معلومات زیادہ لیتے رہے ہم سے اور ہم بھی اپنی رائے دیتے رہے. پھر انہوں نے یہ کہا کہ اگر عدالت کے اندر کوئی اس طرح سپریم کورٹ لیول پہ یا ہائی کورٹ لیول پہ کوئی ایسا ایشو آ جاتا ہے, کسی جج کے اوپر کوئی ایلیگیشن لگ جاتا ہے, کوئی کرپشن کا یا اس طرح کا کوئی میکینزم موجود ہے, اس بارے میں ہم نے بتایا کہ بالکل سپریم کورٹ آف پاکستان اور اس کے ججز اور ہائی کورٹ کے ججز کے متعلق اگر صحیح ہے. سو آپ نے زیادہ ہی کنسلٹیشن کا پروسیس تھا. یہ جو رپورٹ آئے گی شہباز صاحب, یہ جو رپورٹ آئے گی ابھی تو مجھے بتائیے کہ یہ ریویو کے بھی آگے کیا سٹیجز ہے؟ یہ میرے خیال ہے 14 تاریخ کو ختم ہو رہا ہے اگر میری معلومات ٹھیک ہے, ورنہ کریکٹ کر دیجیے. اور پھر یہ رپورٹ کب تک آئے گی, اس سے آگے کیا ہوگا یہ جو ریویو ہو رہا ہے اس وقت؟ اچھا مس ماری, ایک تو میں اپریشیٹ کرنا چاہوں گا بار کے پریزیڈنٹ کو, انہوں نے کوشش کی کہ فورن آفس سے پرمیشن لے, وچ از اے رائٹ تھنگ ٹو ڈو, اور دس از دا وے جب ملک جو کام کرتے ہیں اور ادارے کام کرتے ہیں. جہاں تک اپنے رپورٹ کی بات کی ہے, وہ بہرحال یہ ایک دوسری بات ہے کہ ہمارے جو حکومتیں ہیں وہی اتنی ایکسیس دے رہی ہیں سسٹم کے اندر ان اداروں کو جن کا کام نہیں بنتا. جہاں تک اپنے رپورٹ کی بات کی, ابھی جو اپیرنٹلی لگ رہا ہے کہ بڑا ایک انفارمیٹیو ٹائپ کا بہت سمپل سا مشن ہے, ایک امپریشن دیا جا رہا ہے کہ وہ اسکوپنگ کرنے آئے ہیں, یہ اپنی اسیسمنٹ بنا رہے ہیں اس وقت. اس اسیسمنٹ کی بیس کے اوپر وہ مزید تیاری کے ساتھ اپریل میں دوبارہ یہی مشن پاکستان آئے گا اور یہ اس سے بڑا مشن ہوگا. پھر یہ اپنی سفارشات دیں گے جس کی رپورٹ جولائی میں آئے گی, اور جولائی میں آج ہو سکتا ہے اگست تک چلی جائے. میرے پاس ایک اطلاع یہ بھی آئی ہے کہ سلائٹلی ہو سکتا ہے ایکسٹینڈ ہو جائے اس کی ڈیڈ لائن. بہرحال جولائی اگست میں اس کی جب رپورٹ آئے گی, وہ رپورٹ کی جو سفارشات ہوں گی وہ ڈٹرمن کریں گے کہ آگے کا جو کورس آف ایکشن ہے وہ کیا ہوگا. اگر کوئی سیریس چیز آ جاتی ہے, جیسے میں نے آپ کو پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا, تو ایک نئی شرط کی صورت میں $7 ارب کا جو پروگرام ہے اس کا حصہ بن سکتی ہے. اور شہباز, یہ جو ڈوسیئر دیا ہے تحریک انصاف نے, جاتے جاتے ایک آخری سوال پوچھ لوں. میں تھوڑی گزارش کروں, میں ان کی بات کو انڈورس کرتا ہوں کہ ان کی ون آف دی ممبر جو ڈیلیگیشن تھا ان کی زبان سے الفاظ بھی نکلے کہ مارچ میں ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ہم دوبارہ آئیں گے یہاں پہ. یہ بات وہاں ان کے منہ سے نکلی وہاں سے. ٹھیک ہے, صحیح ہے. یہ بات کا اظہار جاتے جاتے آخری سوال شہباز, جو یہ ڈوسیئر دیا ہے تحریک انصاف نے, یہ اس کا بھی کوئی اثر ہوگا, یعنی وہ کنسیڈر ہوگا, یا یہ انہوں نے ویسے ہی مربتاً مطلب ایز اے پروسیجرل وہ دینا تھا دے دیا, اس کا فرق نہیں پڑے گا؟ نہیں مس ماریا, میرے اور آپ کی کہنے کی تو بات ہی نہیں ہے. لا منسٹر نے فلور آف دا ہاؤس میں پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کے یہ بات کہی ہے کہ یہ جو IMF کی میٹنگ چیف جسٹس آف پاکستان کے ساتھ ہوئی ہے اس کے پیچھے PTI کے لیٹرز ہیں. تو یہ جو سٹیٹمنٹ ان کی ہے which was quite astonishing for me, اس میں تو حکومت کا اپنا یہ جو بیانیہ تھا کہ یہ ایک معمولی سا وزٹ ہے, عمومی طور پر اس کی ملاقات ہوتی, اس کو اتنی اہمیت نہیں دینی چاہیے, یہ بات تو خود لا منسٹر نے ختم کر دی ہے. صحیح, بہت شکریہ شہباز رانا صاحب. میاں رؤوف فتح صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے کہ پہلے سے میں IMF کے وفد کی مصروفیات اور پاکستان کے جوڈیشل سسٹم کے اندر جو گہری ان کی دلچسپی ہے اس کے حوالے سے بات کر رہے تھے. بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے ذرا سیاسی طریقے سے اس معاملے کو دیکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. یہ ہفتہ کافی ہنگامہ خیز رہا. اگر ہم دیکھیں تو IMF کا وفد پاکستان آ کر وہ مختلف ایشوز کا بڑے کلوزلی اسکروٹنی کر رہا ہے. عدالت کے معاملات کے اندر جا کے ملاقاتیں ہو رہی چیف جسٹس آف پاکستان سے, جو سپریم کورٹ بار ایسوسیشن اس کی ملاقات آج ہوئی ہے. IMF اتنا ڈیٹیلڈ قسم کا یہاں پر اسکروٹنی کر رہا ہے. حکومت کے کیا اس حوالے سے کوئی تشویش ہے یا نہیں؟ پروگرام کے سلسلے میں یہ بات کریں گے. اگر ہم دیکھیں تو حکومت بہت سارے اپنے اقدامات سے بیک ٹریک بھی کر رہی ہے. فار ایگزامپل پریکٹس اینڈ پروسیجر بل, جو بڑے دھوم دھام سے ہم نے دیکھا 2023 میں جو اس میں ترمیم تھی, اب اس کو واپس لینے کی بھی ہم نے دیکھا ہے کہ تحریک پیش کی ہے جو منظور کر لی گئی ہے. کیا اس کو رول بیک کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی یہ بھی پوچھیں گے. تحریک انصاف اس دوران اپنے اندرونی
अंदरूनी मसाइल का शिकार है। शेर अफजल मरवत साहब को पार्टी के अंदर से निकाल दिया गया है। अब चूंकि वो एक बहुत बड़ा एक पब्लिक स्पेक्टिकल बन रहा है और उसको डिस्कस इसीलिए किया जा रहा है क्योंकि आज मरवत साहब ने पार्लियामेंट के अंदर दोबारा पूछ लिया कि उन्हें क्यों निकाला। मेरा सवाल अपने ही दोस्तों से है, मुझे क्यों निकाला? ये सब कुछ इस वक्त हो रहा है पाकिस्तान के अंदर सियासी तौर पे। इसके अलावा और भी मामलात हैं। प्रोग्राम के हिस्से में हम बात करेंगे। हमारे साथ बैरिस्टर अकील मलिक साहब हैं, मुशीर बराए कानून और इंसाफ हैं, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखते हैं। सेनेटर हुमायूं मोहम्मद रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। पहले हुकूमत से ही आगाज़ करते हैं। बैरिस्टर साहब, ये जो IMF आकर बड़े छान पटक कर रहा है, आज सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन से भी मिला है, इसके अलावा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मिला। इतनी ज्यादा डिटेल स्क्रूटनी हुई नहीं है इससे पहले। अगर हम बात करें जितने भी इकोनॉमी को कवर करने वाले सहाफ़ी हैं या जो भी मईशत दान है, हुकूमत के लिए क्या आप फिक्रमंद है कि भाई क्यों इतनी छानबीन हो रही, क्यों मुलाकातें हो रही हैं, क्यों इस किस्म की जो शराइत है इसके ऊपर इतनी ज्यादा स्क्रूटनी की जा रही है IMF की तरफ से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मारी साहब बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहली बात है कि गवर्नेंस, करप्शन, प्रॉपर्टी राइट्स, जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है उस हवाले से IMF की जो ट्रांच हमने ली, ये जिस प्रोग्राम में हम हैं, ऑब्वियसली ये रूल ऑफ लॉ के हवाले से, गवर्नेंस के हवाले से या करप्शन के हवाले से, ये तमाम चीज़ें हैं। जब आप बाकी भी दीगर इदारे देखें, EU की डेलीगेशंस भी आके मिलती हैं, कोई इसमें ऐसी बात नहीं है। रूल ऑफ लॉ के प्रोग्राम्स वो काम कर रहे होते हैं। प्रॉपर्टी राइट्स के हवाले से एक बड़ा कंपोनेंट था, उस हवाले से वो बात करना चाहते थे और ये रिक्वेस्ट की थी हुकूमत ने थ्रू फाइनेंस डिवीजन। ऑफ कोर्स वाइडली रिपोर्टेड भी है, इसमें कोई ऐसी अचंभे वाली बात नहीं है। बिल्कुल उन्होंने रिक्वेस्ट की कि वो मिलना चाहते हैं। हमने बिल्कुल रिक्वेस्ट की चीफ जस्टिस साहब से और वो मिले। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन से रूल ऑफ लॉ और गवर्नेंस के हवाले से वो मिलना चाहते हैं और दीगर 19 ऐसे गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स हैं या मिनिस्ट्रीज हैं जिनसे वो मुलाकात करेंगे, तो कोई अचंभे की बात नहीं। लेकिन पहले नहीं की और अब की है बैरिस्टर साहब, तो उसका मतलब है कि यकीनन कुछ तो मुख्तलिफ है, कुछ तो उनके नजदीक रेड फ्लैग्स हैं जिसकी वजह से उनको नीचे जाकर बाकी इदारों के अंदर भी मुलाकातें करनी पड़ी। वरना पहले वो आते मुलाकात करते स्टेट लेवल पे, जो भी एक्सपर्ट्स होते हैं, जो भी उस वक्त डेजिग्नेटेड वुज़रा होते हैं, उनके साथ बात होती है, वो चले जाते हैं। जस्ट द शेयर फैक्ट कि उनको ये महसूस हो रहा है कि उनको जाकर फर्दन मुलाकात करनी पड़ती है, does it reflect well गवर्नेंस में? देखिए बड़ा नॉर्मल एक चीज़ है और बिकॉज ऑब्वियसली एक जब आप प्रोग्राम में हैं IMF के, तो वो नहीं चाहेंगे कि उनके पैसे जो हैं उससे करप्शन हो रही है। वो नहीं चाहेंगे कि उनके जो पैसे हैं वो जो इवन के एज ए लेंडर उन्होंने जो पैसे दिए हुए हैं उससे जो है कोई गलत तरीके से उसका कोई इस्तेमाल किया जा रहा है। ऑफ कोर्स वो आपके डेवलपमेंट के लिए देते हैं, मुल्क के चलने के लिए पैसे होते हैं। ऑफ कोर्स नेशनल किटी में वो पैसे जाते हैं, तो जाहिर बात है वो नैब से भी मुलाकात करेंगे, दीगर डिपार्टमेंट से भी मुलाकात करते हैं। तो इसमें कोई ऐसी मतलब अलार्मिंग सिचुएशन या कोई ऐसी बात नहीं है आउट ऑफ ऑर्डिनरी। अब अगर उन्होंने रिक्वेस्ट की कि वो मिलना चाहते हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन से, तो वो बिल्कुल मिले। उन्होंने कहा कि वो चीफ जस्टिस से मिलना चाहते हैं, तो बिल्कुल मिले, क्योंकि फॉरेन इन्वेस्टमेंट का एक बड़ा कंपोनेंट है जिसपे रेकोडेक एक लाइव एग्जांपल है आपके सामने, जिसमें पाकिस्तान को भी नुकसान हुआ और उन फॉरेन इन्वेस्टर्स को भी नुकसान हुआ। सो ऑफ कोर्स यहाँ पे स्टे ऑर्डर्स का भी बड़ा रिवाज है कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट 2010-12 से है। मैं अभी भी मुझे अगर ये समझ नहीं आ रही कि ऐसा मुख्तलिफ क्या है कि 2025 के अंदर ही मुलाकातें करनी पड़ी, लेकिन आप कह रहे हैं जी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसी मुलाकातें हो जाती हैं। मोहम्मद साहब, सेनेटर हुमायूं साहब, ये जो मुलाकातें हो रही हैं, अब लगता है कि पाकिस्तान के बहुत सारे मामलात हम आउटसोर्स करना चाहते हैं IMF को। आप लोगों ने माशाल्लाह एक डोजियर लिख भेजा है, उसमें आप लोगों ने आइडेंटिफाई की हैं जो भी आपकी शिकायत हैं, जो भी ह्यूमन राइट्स के हवाले से आप बातचीत कर रहे हैं। तो बड़ा अब लगता है गहरा किरदार होता जाएगा IMF का मजीद पाकिस्तान के अंदर। वो खुद अब काफी चीजों के अंदर बड़ी गहरी दिलचस्पी ले रहे हैं। आपने भी उनको डोजियर लिख दिया कि भाई ये देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नाअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए मारिया जी, इस तरह है, अगर मुझे समझ आए, फर्ज करे आपके इंस्टीट्यूशन में आपके साथ जो लोग हैं, अगर वो कोई गलत काम कर रहे हो लेकिन वो आपसे ऐसी पोजीशन पे हो जहां पे आप कुछ नहीं कर सकते, तो आप किसी ऐसे लोगों को जो उनके आर्म ट्विस्ट कर सकते हैं, उनको कह सकते हैं कि ये गलत काम कर रहे हैं। और वो गलत काम जो है ना, वो एक्चुअली
उससे आप ही के इदारे को नुकसान पहुंचेगा। वो जब कहते हैं ना पैड़े कमे थे पैड़े कंसिक्वेंसेस, इन लोगों ने जिस तरीके से इन लोगों ने इस मुल्क को तबाह करने में एक एक चीज, और अब ये आ गए हैं जुडिशरी को तबाह करने पे। याद रखें बैरिस्टर साहब जिस मुल्क से कर आए हैं, लॉ कर आए हैं, उस मुल्क का जो मेरिट बेस्ड सिलेक्शन है जजेस का, वो क्या देखते हैं? वो देखते हैं कि लीगल नॉलेज क्या है, वो देखते हैं कि एक्सपर्ट उसका एक्सपीरियंस क्या है, वो देखते हैं कि उसकी इंटेग्रिटी है या नहीं है, और ये जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन के थ्रू होता है, और उसके ऊपर चेक होता है एक सिलेक्शन कमीशन का जो इंडिपेंडेंट होता है कि क्या ये सही हो रहा नहीं हो रहा। हमारे यहाँ पे क्या सिस्टम है? हमारे यहाँ पे सिस्टम है हम ऐसे लोगों को प्रमोट करते हैं जो अगले जज की जगह भी साइन कर देते हैं। ठीक है, ये आपका नुक्ता आ गया है। मैं हुमायूं साहब, मैं सिर्फ समझना जो चाह रही हूँ वो ये है कि जब आप कह रहे हैं कि आम मारिया जी आप कह रहे हैं ना आम ट्विस्टिंग होगी, मैं सिर्फ समझना चाह रही हूँ, मैं सिर्फ समझना चाह रही हूँ मैकेनिज्म उस डॉसियर का आपने वो लिख कर दे दिया, आपने कहा कि ताकि उन इदारों को देते हैं जो आर्म ट्विस्ट कर सकते हैं। वो आर्म ट्विस्टिंग का मैकेनिज्म आपको क्या नजर आता है? क्या वो कहेंगे कुछ मशरूत कर देंगे, शराइत सख्त कर देंगे, पैसे रोक लेंगे, ट्रांच के अंदर रुकावट आएगी, क्या होगा? आपकी अंडरस्टैंडिंग क्या है? इस तरह है जो डेमोक्रेसी है उसकी 2 या 3 बेसिक फंडामेंटल प्रिंसिपल्स है, वो आपको पूरा करना है। और यही वजह है कि जो इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस यूनिट है, जब वो डेमोक्रेसी इंडेक्स को वो करती है, गेज करती है, तो वो आपको सर्टेन पॉइंट्स देती है। जब आपको 8 से ऊपर पॉइंट्स मिले तो इसका मतलब है आप फुल डेमोक्रेसी हो। जब आपको 6 और 8 के दरमियान में मिलता है तो आप फ्लॉड डेमोक्रेसी कहलाते हो। जब आपको 4 और 6 के दरमियान में मिलता है तो आप हाइब्रिड डेमोक्रेसी होते हो। पाकिस्तान थ्रू आउट हाइब्रिड में रहा है। और उससे नीचे जब आप जाते हो आप अथॉरिटेरियन रिजीम में जाते हो, और जैसे जैसे कम पॉइंट्स होते जाते उतना आपकी अथॉरिटेरियन रिजीम। सवाल मेरा अभी भी यही है कि जो आपने डॉसियर लिखा है इसके बाद आपकी एक्सपेक्टेशंस क्या है? आर्म ट्विस्टिंग कैसे की जाए? देखें जिस मुल्क में इंसाफ ना हो, जुल्म हो, उस मुल्क में जो बिजनेस है वो फ्लरिश नहीं करता। वेरी सिंपल बात। जिस मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ना हो और ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही हो, जहां पे पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही हो, वहां पे कभी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आती नहीं है। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी इस वजह से भी नहीं आती कि वहां पे आपके जो ऑपोजिशन विच हंटिंग हो रही होती है। और अगर फर्ज करे मुझे किसी तरीके से किसी जज ने मेरे केस को मुझे बरी कर दिया है बिकॉज मैं मैरिट पे था, तो आप लोगों ने उस जज को बदल देने की कोशिश की है। हुमायूं साहब, मेरा सवाल अभी भी वो है, ये जो आप बात करें, मैंने किसी भी बात की ये सारी चीजें लिंक्ड है ना, ये सारी चीजें लिंक्ड है। मैं सिर्फ जानना चाह रही हूँ, आपने डॉसियर उनके हवाले कर दिया, जो आर्म ट्विस्टिंग का मैकेनिज्म आपके नजदीक है वो क्या हो सकता है? क्या ट्रांच के अंदर रुकावट आए, क्या मजीद सख्त शराइत आए? अच्छा, आर्म ट्विस्टिंग वो लोग देखें, वो लोग क्या चाहते हैं? वो लोग ये चाहते हैं कि ये मुल्क जो है ना, जिसको हम पैसे दे रहे हैं, वो डिफॉल्ट ना करे। वो ये चाहते हैं कि ये मुल्क, और ये याद रखें कि CCC- which is next to default and CCC+ means it is highly vulnerable। तो वो ये चाहते हैं कि जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टाइम पे पाकिस्तान की मईशत को B+ मिला था, दैट मीन्स के वहां पे एक अच्छी ग्रोथ हो रही थी। वो ये चाहते हैं कि उसी तरीके से, क्योंकि उस जमाने में अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी किसी जगह पे कोई प्रोटेस्ट करना चाहती थी, हम उनको फैसिलिटेट करते थे, हम उनके ऊपर विच हंटिंग नहीं करते थे। बिकॉज टाइट करें इकोनॉमी के हवाले से, जो शराइत सख्त करें, टाइट करें, नहीं, हम ये चाहते हैं, बेसिकली होता ये है कि इस किस्म के इदारे मुल्क को कहते हैं कि आप अपने बेसिक फंडामेंटल प्रिंसिपल्स को ठीक कर दो, आप इस किस्म के गलत काम ना करो। अगर इस किस्म के गलत काम करोगे तो हम आपके साथ नहीं चलेंगे, बिकॉज दे आर, इट्स नॉट दैट, वो ये चाहते हैं कि सिस्टम ठीक हो। वो सिस्टम, वो क्या चाहते हैं? वो कहते हैं आपके खर्चे कम हो, आपकी इनकम ज्यादा हो, वो सिस्टम को ठीक करना चाहते हैं, दैट्स ऑल। तो वही चीज हम उनकी निशानदेही करते हैं, और ये चीजें सुप्रीम कोर्ट को भी है। आपको क्या मतलब है? उनको इन चीजों का नहीं पता। ठीक है, चले हुकूमत को इसका जवाब दे लेने देना। कील साहब वो कह रहे हैं जी कि चूंकि सब तमाम बाकी रास्ते इस मुल्क के अंदर बंद हो गए हैं, ना सड़कों पे, ना अदालतों पे, ना सियासत में कहीं भी गुंजाइश नहीं है, तो उन्होंने ये डॉसियर हवाले किया है IMF के, और IMF ये कहेगा जी कि आप अपने सिस्टम्स ठीक करें। वैसे वो जो मुलाकातें करें वो मिलके आपको यही कह रहे हैं ना, आप अपने सिस्टम्स ठीक करें, इसके अलावा तो वो कुछ कह नहीं रहे हैं। तो वो सिस्टम्स ही ठीक करवाएंगे जब ये डॉसियर दिया जाएगा।
ماری صاحبہ کیا ہی خوب ہوتا آپ یہ پوچھ لیتی کہ ڈوسیے میں تھا کیا یا اس کے کانٹینٹس کیا تھے. یہ تو نہیں بتایا کہ ڈوسیے میں کیا تھا یا کیا نہیں تھا. وہ کہتے ہیں نا کہ 339 صفحے ہیں ڈوسیے کے, لیکن ایک بھی صفحہ منظر عام پہ نہیں آیا. عمران خان صاحب کے تو غالباً 3 خط منظر عام پہ آ چکے ہیں اور ایک خط انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان کو لکھا ہے, وہ بھی منظر عام پہ آ چکا ہے. تو آف کورس کیا آئی ایم ایف اپروپریٹ فورم ہے ان تمام چیزوں کے لیے؟ انہوں نے آئی ایم ایف کے سامنے احتجاج کیا, آئی ایم ایف کو خط لکھا پاکستان کو پیسے مت دو, اب انہوں نے ڈوسیے دے دیا. تو آف کورس جو اگلی ٹرانچ آنی ہے اسی کے بیچ میں یہ حائل ہونا چاہتے ہیں کہ پاکستان کو پیسے نہ ملیں. اینڈ آف کورس اس سے اس حکومت کا نقصان تو نہیں ہے, اس پوری قوم کا اور ملک کا نقصان ہے. سو آف کورس دے شوڈ بی آؤٹ ان دی اوپن. الیکشن سے پہلے آئی ایم ایف کا وفد جب پاکستان آیا تھا تو ان کی ملاقات تحریک انصاف کے وفد سے ہوئی تھی, اور اس وقت گو ہیڈ دینے کے بعد ان سب کنسلٹیٹو پروسیس میں تحریک انصاف نے فیسیلیٹیٹ کیا تھا حکومت کو. کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, اچھی طرح میں یاد ہے خان صاحب سے ملاقات ہوئی تھی. جی بالکل, ایک وفد آیا تھا, ان کی ملاقات ہوئی تھی اور وہ اس حوالے سے ہوئی تھی کہ یہاں پہ اگر بالفرض کے کل کو آپ حکومت میں آتے ہیں اور یہ پروگرام ہے, اور بالکل ایک کانسٹیٹیوشنل سٹیپ ہے, اگر مثال کے طور پہ کیونکہ کولیشن گورنمنٹ ہے, کولیشن گورنمنٹ میں اگر آپ کی کوئی ذہنی ہم آہنگی اپنے ان کی دوسری جو حکومت کے ساتھ اتحادی ان کے ساتھ ایٹ سم پوائنٹ ہو سکتی ہے یا ہو جائے گی یا ہو جاتی ہے, تو پھر آپ کیا کریں گے؟ کیا آپ یہ پورا آئی ایم ایف کا پروگرام پچھلی دفعہ کی طرح 10 روپے کم کر کے تو پھر وائلیشن کریں گے؟ تو وہ کچھ سرٹن شیورٹیز تھیں جو دیکھیں نا ایک دفعہ ان کے ساتھ یہ ہینڈ تو ہوا. تحریک انصاف نے فیسیلیٹیٹ کیا حکومت کو اس وقت, یہ ٹھیک ہے نا یہ بات. پھر اس کے بعد یہ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ بالکل اچھی بات ہے, اس ٹائم انہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا, لیکن یہ کوئی اپروپریٹ یا ریلیونٹ فورم تو نہیں ہے کہ آئی ایم ایف کو آپ ڈوسیے دے رہے ہیں. کیا یہ اب اگلا خط جو ہے کیا صدر ٹرمپ کو لکھیں گے اور ان کو کہیں گے کیونکہ یہاں پہ سپہ سالار جو ہیں وہ تو خطوں کا جواب ہمیں نہیں آ رہا, تو اب ٹرمپ جو ہے وہ دوست رہا ہے کیونکہ ان کا ذاتی بقول ان کے, تو پھر اگلا خط تو میں وہیں پہ جاتا دیکھ رہا ہوں. ٹھیک ہے, یعنی ابھی فی الحال جو خط و کتابت کی سیاست ہے سینیٹر صاحب, فی الحال ہم وہی دیکھیں گے. 3 خط آئے ہیں سامنے, کچھ ابھی فی الحال خط و کتابت کے اوپر آپ لوگوں کا اکتفا ہے, مزید خط آئیں گے کچھ سامنے؟ دیکھیں ماریہ جی, ابھی جو آپ کی اور بیرسٹر صاحب کی گفتگو ہوئی ہے اس میں کم از کم ایک چیز سامنے آ گئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف, اور آپ نے میں جب پوائنٹ کرنا چاہ رہا تھا اس وقت آپ نے مجھے ٹائم نہیں دیا, میں یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ اگر پاکستان تحریک انصاف اس ملک کو نقصان دینا چاہتی تو پاکستان تحریک انصاف بڑے آرام سے اس وقت کہہ دیتی سوری وی ڈو ناٹ گیو اینی گارنٹی, لے لیتے نا پیسے. ٹھیک ہے, اچھا ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ ان کا مائنڈ سیٹ پتا ہے. وہ مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ بیگرز کی ناٹ بی چوزرز. ان ادر ورڈز جب آپ پروفیشنل بیگر ہونا تو یہ یاد رکھیں ایک پروفیشنل بیگر میں اور ایک غریب آدمی میں جو قرضہ لینے جا رہا ہوتا ہے ان میں فرق ہوتا ہے. ان میں فرق ہوتا ہے سیلف ریسپیکٹ کا. جو پروفیشنل بیگر ہوتا ہے وہ اپنی سیلف ریسپیکٹ کو ختم کرتے ہوئے کسی بھی حد تک گر سکتا ہے. جو اپنی سیلف ریسپیکٹ, جو غریب آدمی ہوتا ہے وہ کہتا ہے یار میں تجھ سے قرضہ مانگ رہا ہوں لیکن میں اپنے ملک کو نہیں بیچ رہا, اپنی ذات کو نہیں بیچ رہا. آپ نے قرضہ دینا ہے تو ٹھیک ہے دو, نہیں دینا تو اپنا کام کرو. اب یہ فرق ہے. اب یہاں پہ آپ نے ان کو بڑا اچھا پکڑا ہے. اور میں مزے کی بات یہ کہ دیکھیں بیرسٹر صاحب اگر آپ کو یاد ہو کہ وہ جو کٹورا لے کے جایا کرتے تھے عمران خان صاحب کے ساتھ پوری ٹیم, I think you know you've forgotten that. Let me just jog your memory. اسی وجہ سے بیرسٹر صاحب اسی وجہ سے میں نے آپ کو یہ تو بیگرز ہمیں تو نہ کہیں, ہم تو انویسٹمنٹ لا رہے ہیں سر. دیکھیں I think you know we really identify who the beggar is and who. پلیز allow me. اگر ہم میں سے ایک بول لیں گے, اگر آپ بولنا چاہتے ہیں میں خاموش ہو جاتا ہوں so that at least ہم میں سے کسی ایک کی بات پوری طرح سن لی جائے. جی ڈاکٹر صاحب. اچھا اس میں یہ کہ دیکھیں بیرسٹر صاحب میں نے اس لیے اس فرق کو واضح کیا ہے کہ جب آپ کسی پروفیشنل بیگر کے گھر جاتے ہیں نا اس کے گھر میں سب کچھ پڑا ہوتا ہے, وہ مالدار ہوتا ہے. اب اگر آپ ان لیڈرشپس کی بات کر لیں جن کی طرف ہم جا رہے ہیں, وہ سارے لیڈرز دیکھیں ان کی باہر پراپرٹی دنیا میں ہر جگہ ہے. آپ کو اور مجھے وہ کہہ رہے ہیں کہ یار اپنی انویسٹمنٹ پاکستان لے کر آؤ, اپنے بچوں کو نہیں پاکستان لا رہے کہ انویسٹمنٹ کرو. وہ اربوں ملینز ڈالرز کے وہ اونرز ہیں, ان میں سے کون لے کر آیا $2 ملین یا $5 ملین یا $30 ملین؟ کوئی لایا ہے؟ خالی ایون فیلڈ کی آدھی, وہ ایون فیلڈ پوری بلڈنگ ان کی ہے, پوری سینٹر میں وہ بلڈنگ ان کی ہے. ان میں سے آدھا بیچ دینا تو آپ کا کم از کم $1 بلین تو آ ہی جائے گا. وہ آ کے آرام سے $1 بلین دے سکتے ہیں.
لیکن آدھی بلڈنگ کی میں بات کروں, میں ابھی پوری کی بات بھی نہیں کر رہا. جس جگہ پہ یہ ہے, اٹ از اوور لوکنگ دا ہائیڈ پارک. صحیح, کبھی آپ جا کے دیکھیں بیرسٹر صاحب. ٹھیک ہے, آپ کا نقطہ آ گیا ڈاکٹر صاحب. بس مجھے اس بحث کو اب سمیٹنا ہے کیونکہ فی الحال لگتا یہ ہے کہ خطوں خطابت کی ہی فی الحال سیاست ہو رہی ہے. بیرسٹر صاحب, یہ جو خط ہے یہ ہے تو اوپن لیٹر, تو کیا اس کا جواب پارلیمنٹ کے اندر وزیر اعظم صاحب یا وزیر اعظم کے آفس کی طرف سے کوئی اس کو انہوں نے پڑھ لیا ہے؟ بائی دا وے میں صرف یہ جاننا چاہتی ہوں کہ وزیر اعظم صاحب نے پڑھا ہے یہ خط؟ دیکھیں, پہلے کہا گیا کہ خط لکھا ہے اور پھر کہا گیا خط ڈیلیور نہیں ہوا خط, اور پھر دوسری طرف سے یہ آگی بات کہ خط موصول نہیں ہوا, اور اگر موصول بھی ہوا تو کوئی دلچسپی نہیں ہے. اور پھر تو آن ریکارڈ یہ بات آ چکی ہے کہ اگر ایسا کوئی خط آئے تو وزیر اعظم صاحب کو بھیجا جائے گا. تو ان پرسن یا فزیکلی تو خط کوئی بھی نہیں آیا, اور پھر پی ٹی آئی کی طرف سے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ تو اوپن لیٹرز ہیں. تو اوپن لیٹرز تو پڑھ لیے پی ایم صاحب نے, تو کوئی جواب بنتا ہی نہیں ہے. پی ایم صاحب نے ویسے پڑھ لیے, آپ لوگوں نے پڑھا ہے؟ نہیں, میرا نہیں خیال. دیکھیں, اوپن لیٹرز ہیں تو وہ لیٹرز میں اخبار میں اگر کوئی خبر آئی ہو تو پھر بالکل اس حوالے سے خبر کی حد تک وہ پڑھا جا سکتا ہے. آپ نے پڑھا ہے پرائم منسٹر پاکستان ویسے میں نے کہا وزیر, میں نے تو دیکھیں کہ میں نے تیسرے خط میں نے بالکل پڑھے ہیں, تینوں کی تینوں خط. اور کیونکہ بڑی انسپریشن ڈرا کی جاتی ہے نیلسن منڈیلا سے, مارٹن لوتھر کنگ سے, اور پھر اس کے بعد مجیب الرحمان سے, کہ جو 6 نکات ہیں. اب ان 6 نکات میں سے سب سے اسٹانشنگ بات یہ تھی کہ تیسرے خط میں تو 5 نکات ہو گئے. تو یہ آہستہ آہستہ دیکھیں گے کہ چوتھا 5واں خط آئے گا تو یہ آہستہ آہستہ ڈاکٹر صاحب ایک اچھی بات یہ کہ حکومت نے وہ خط پڑھ لی ہیں, وہ اب وہ یہ نہیں کہیں گے ہم نے نہیں پڑھے, یہ تو ہمیں سامنے بتا دی خط پڑھ لی ہے انہوں نے. ماریا جی, میں ایک وہی معصومانہ والا سوال بن جاتا ہے, آپ کے چینل سے معصومانہ سوال آتا ہوتا ہے کہ آپ واقعی ان پہ بلیو کر رہی تھی کہ ان لوگوں نے خط نہیں پڑھا؟ سر پھر بھی بہتر ہوتا ہے نا کہ پوچھ لے ان سے, جو مجھے کہ آپ ان سے زبانی طور پہ پوچھ تو لے نا, یہ ہمارا فرض ہے. یہ لوگ خط پڑھیں گے, عمران خان کا خط لکھا ہوا خط سب سے پہلے یہ لوگ پڑھیں گے, اور اپنے ساتھ کوئی انٹرپریٹر بھی لکھیں گے جیسے بیرسٹر صاحب ہے, تو ان کو انگریزی سمجھا سکے کہ انگریزی میں لکھا ہوا اس کا مفہوم کیا ہے. تیسرا خط اردو میں تھا سر. چلے, تیسرا خط ہماری قومی زبان میں تھا. تبھی تو انہوں نے اردو میں لکھا تھا کہ پہلی 2 سمجھ نہیں آئی ہوں گی پرائم منسٹر صاحب کو. چلے, بڑی دلچسپ بحث ہے, بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا. ہم بریک پہ جائیں گے, جب واپس اس کے بعد ایک بہت ہی ہمارے پاس سیریس سٹوری ہے. کراچی کے اندر ایک نوجوان مصطفیٰ, وہ قتل ہوتا ہے, وہ گمشدہ تھا اور آج اس کی لاش مل گئی ہے. بڑا ہی گھنونا فیل ہے, بڑا ہی گھنانا یہ کرائم ہے. بریک کے بعد پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. کراچی کے اندر جو لاپتہ لڑکا تھا مصطفیٰ عامر, اس کی آج لاش فائنلی مل گئی ہے. کسی بھی والدین کے لیے یہ سب سے ڈراؤنا خواب ہوتا ہے, ورسٹ نائٹ میئر ہوتا ہے, لیکن انفارچونیٹلی مصطفیٰ کے والدین کے سامنے یہ بھیانک حقیقت اس وقت سامنے کھڑی ہے. ہب کا علاقہ دراجی ہے, جہاں پہ پولیس اسٹیشن کے قریب سے جلی ہوئی یہ گاڑی ملی اور لاش کو ٹھکانے لگانے کے لیے ہب کے علاقے کا استعمال کیا گیا. کراچی کے علاقے ڈیفنس میں یہ 6 جنوری کو مصطفیٰ عامر لاپتہ ہوئے تھے. 23 سال ان کی عمر تھی. سی آئی اور سی پی ایل نے مل کر تحقیقات کی. شواہد مل گئے کہ مصطفیٰ عامر کو قتل کیا گیا. انبغان, جو کہ اس کا پہلی جماعت سے لے کے 7ویں جماعت تک کا پکا دوست تھا, اس نے مصطفیٰ کو 6 جنوری کو کال کر کے گھر بلایا اور پھر اس کو قتل کر دیا. پولیس مسلسل ڈھونڈتی رہی. پولیس نے ہفتہ 8 فروری کو ڈیفنس میں چھاپا بھی مارا, انبغان کو گرفتار بھی کیا, اور اس دوران تاوان کی کالز بھی آتی رہیں جس سے تاثر دیا گیا کہ مصطفیٰ زندہ ہے اور 2 کروڑ روپے اگر تاوان دے دیا جائے تو اس کو گھر چھوڑ دیا جائے گا. جبکہ حقیقت یہ تھی کہ مصطفیٰ کو 6 جنوری کی رات ہی قتل کر دیا گیا, اس کے بعد اس کی لاش کو جلا دیا گیا تھا. اس پوری جو گھنونا کرائم ہے اس کی آج ہم نے دیکھا کہ تفصیلات سامنے آئیں. کامل عارف رپورٹر ہے ایئر نیوز کے, کرائم کور کرتے ہیں, اس سٹوری کو مسلسل فالو کر رہے ہیں. کامل, کیا اب 100% اب یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس لاش کی آئیڈینٹیفیکیشن ہو گئی ہے, یہ مصطفیٰ کی ہی ہے؟ کیونکہ بیچ میں یہ بھی سٹوریز ہے کہ اس کو نامعلوم ان آئیڈینٹیفائڈ لاش سمجھ کے دفنا بھی دیا گیا تھا. یہ ذرا کلیئرٹی دیجئے کہ کیا یہ مکمل طور پہ ہم کہہ سکتے ہیں وثوق کے ساتھ کہ یہ مصطفیٰ ہی ہے جس کی لاش ہے اس جلی ہوئی گاڑی میں؟ جی دیکھیے ماریا, وثوق کے ساتھ تو ڈی این اے رپورٹ کے بعد ہی کہا جا سکتا ہے, کیونکہ جس کنڈیشن میں یہ ڈیڈ باڈی ملی ہے اور جو تصاویر ہمارے پاس موجود ہیں اس سے تو آپ یہ کہہ لیجیے کہ لاش کیا وہ شناخت کے قابل ہی نہیں ہے. تو ناقابل شناخت ہونے کی وجہ سے بلوچستان پولیس نے اس کا وہاں پہ پوسٹ مارٹم کرایا اور پوسٹ مارٹم کے بعد ای ڈی کے حوالے کیا, اور ای ڈی نے 3 دن تک ان کے شناخت نہ ہونے پر اس لاش کو دفن کر دیا. اور یہ پورا معاملہ بلوچستان کے پولیس کے علم میں نہیں تھا. بلوچستان پولیس اس پورے واقعے میں لا علم تھی کہ یہ لاش
किसकी है, गाड़ी में रख के एक नौजवान को गाड़ी में बिठाने के बाद किसने आग लगाई, और गाड़ी में आग भी इस तरीके से लगाई गई कि ऐसा केमिकल या ऐसी चीज का इस्तेमाल किया गया कि उसमें किसी भी तरह के शवायद ना बचें। गाड़ी भी मुकम्मल तौर के ऊपर जल के खाकसर हो गई और जो लाश है वो भी नाकाबिले शनाख्त हो गई और वो जल के कोयला हो गई। तो ये तो डीएनए रिपोर्ट जब आएगी तभी पता चलेगा, लेकिन पुलिस ने सिर्फ इस डीएनए से ही इसकी शनाख्त को मुमकिन नहीं बनाना, बल्कि जो मुलजिम है अरमगान, उसके जो घर से खून के नमूने मिले, जो कारपेट के ऊपर खून के सैंपल्स रह गए थे या जो साफ नहीं कर सके थे, जब पुलिस ने छापा मारा तो वो खून के सैंपल्स भी पुलिस ने जमा किए हैं और उसकी भी रिपोर्ट आ जाएगी। और ये बड़ा हौलनाक किस्म का वाकया है, क्राइम है, दोस्तों के बीच थी, दोस्त पहले ये दोनों दोस्त मिलकर मंशियात के कारोबार से मुंसलिक हुए, मंशियात के इस्तेमाल भी करते रहे कम उम्री के अंदर, और अनफॉर्चुनेटली जो शवाहिद मिले हैं और जो एफआईआर इनके ऊपर दर्ज है उससे ये लगता है कि ये मंशियात का कारोबार करते रहे। लेन देन का कोई तनाजा था ये उस दिन कोई लेन देन का तनाजा था जिसके नतीजे में ये हुआ है? देखिए, दो एक्सपेक्ट हैं जिसमें पता चला है, जो हमें पुलिस ज़राए बताते हैं, क्योंकि अभी इसमें कंक्रीट बात नहीं है। एक तो ये है कि मुस्तफ़ा अरमगान अपने दोस्त को मंशियात देता था, उसके 50 लाख रुपए का लेन देन था। दूसरा, एक इनकी दोस्त थी मुश्तरका, उसके ऊपर भी दोनों के दरमियान जो है यकम जो 31 तारीख है जब से तनाजा चल रहा था, झगड़ा चल रहा था अपनी एक दोस्त को लेके। तो ये दो बातें इस पूरे एपिसोड में अब तक सामने आई हैं। सही, बहुत शुक्रिया कामिल आरिफ। जैसे जैसे इस केस की बातें अनफोल्ड होंगी हम चाहेंगे कि आपसे अपडेट देते रहें, क्योंकि आज इस केस का ड्रॉप सीन हुआ है। पुलिस ने इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें कुछ तफसीलात सामने आई हैं, कुछ तफसीलात नहीं आई। दो बच्चे जिनका आपस में एक बिजनेस अरेंजमेंट था मनशियात को लेकर के दरमियान कोई लेन देन के तनाजे के नतीजे में घिनौना क्राइम हुआ। अल्लाह सबके बच्चों को महफूज रखे। किसी की लाश को ऐसे जला देना ये एक इंसानियत की सबसे घटिया तरीन और क्राइम का सबसे घिनौना तरीन शक्ल है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।